آٹھ مہینے بعد وقت سب کو خزانہ ملا ہے، ایک بہت بڑا خزانہ، ٹھیک ہے، آٹھ مہینوں کے سیونگس کے بعد. اور ابھی وقت صاحب جا رہے ہیں اس کو، مطلب آٹھ مہینے کے سیونگس کو کیش آؤٹ کرنے کے لیے، اس کو بھی یہ بینک لے کے جا رہے ہیں. اور ہم زخم پہ کسی اور گھوما وہ لگ رہا بچے بچے ہوتا کباڑی ہوئی اور اب اس کو لے جا کے ہم کیش آؤٹ کریں گے. اور ابھی عمران خان کے عمران خان کو رہے ملے تو اس کی خوشی میں ہم دونوں بیٹھ کے سوئمنگ پول پہ کوک پی سر آپ کو نہیں ساتھ میں پینگوئن بھی بٹن مصروف ہوئی عمران خان کی خوشی میں لفٹ میں بٹن دبا رہا ہوں بٹن دبا رہا ہوں بہت سارا پیسہ دینا وصول ہو رہی ہے ہاں چھوڑ تو سوال یہ سا ابھی تقریبا 300 ہو گئی جو میں 40 منٹ تو نہیں سلمان دیکھ رہے والا پاکستانی اپنے حرکت نہیں بھولتے جدھر بھی جاؤ جدھر بھی مشین تو ویزان ہونے سا ابھی ابھی جدھر بھی جاؤ آپ کو پاکستان کی مشین تو ویزان ہونے سا ہوتا دیر تو محنت کی تھی تاکہ یہ شکر مکوا راو سہارا پورے بس ماری نو چوالیس اور پینتالیس پورا تھا پھر آلے مرش تو راشا منا دا چاکلیٹ سر آلو راڑا راڑا دا دگر آلو اپولو چاکلیٹ پرنگلز گران دے کو تین رنگٹ ہیں تمہارے صرف دیسی رکھا والا غٹ غٹ 85 کی طرح ہوا تھا تو دل تکینا دمو کا دس من مشر دس تھوڑی شور غریب دسا دی پجرا کر والا جان پنجا پجرا چلی زوم تے پیسے ٹولو ختم ہو گئے ابھی کی دینہ بعد صرف 85 جمع کو اسے بکت جلا تو خود اسی کیوں کو بجے بند چھو کم لے رہا ہوں گا وہ نیچے اسٹور ہو رہا ہے ہمارا سامان کوئی نہیں رہا ہوں دسا پکی واپس رہ گیا اوکے نور تو سفر ڈبل ڈرنک کا والا پانڈا ابھی ہم فلیٹ سے نیچے آ رہے تھے اور آٹھ مہینے سے پیسے جمع تھے بن گئے بلاک اتنا مشکل کام نہیں ہے 300 بیس سے 48
اللهم صل على محمد. وصبل تقريبا لا ماشين ما تصصت يعني لا غريبة بعد لا هذا هو ريتر هذا هو هذا هو هذا هو هذا هو هذا ترزيو خرچي لي خرچي ترزيو خرچي او کباب دي منه ده پڑھانا دیا دیا یار ویڈیو لمبی ہو جائے گی ہم یہ ختم کر کے پھر بس مکاز جان نن خرچا وکلا اور یو میلو کافی پکو پرنگل او با روسی من کن غزه کینس کو خورن گای خرچی کو خرچی کجی زمان لو پکیو مور کموں تو ڈبے واپس اے ڈبہ لے لو اور اپنے لیے نکالو ٹھیک ہے بہت ہو گیا